أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى صدق الله العظيم. تو اے موسیٰ اور ہارون تم دونوں جاؤ اس کے پاس فرعون کے پاس اور تم دونوں اس سے کہو کہ ہم دونوں رسول ہیں تیرے رب کی جانب سے، پس ہمارے ساتھ بھیج دے بنی اسرائیل کو، انہیں یہاں سے واپس فلسطین جانے کی اجازت دے دے. ولا تعذبہم، اور ان کو عذاب میں مبتلا مت کر. قد جئنا کا بآیت من ربک، ہم آئے ہیں لے کر ایک نشانی تیرے پاس تیرے رب کی طرف سے. والسلام علی من اتبع الہدا، اور سلام ان کے لیے ہے اور سلامتی ان کے لیے ہے، سلام ہو ان پر اور سلامتی ہے ان کے لیے کہ جو ہدایت کی پیروی کریں، ہدایت کا اتباع کریں. انا قد اوحی الینا، یہ بات ہم پر وحی کی جا چکی ہے. ان العذاب علی من کذب وتولى، کہ جو شخص جھٹلائے گا اور منہ پھیر لے گا اس پر عذاب آئے گا. قال، اب یہاں پر گویا کہ پھر وہ ایک وقفہ ڈال کر، یہ بات تو ہو گئی جو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے احکام دیے، اب حضرت موسیٰ اور ہارون پہنچ گئے ہیں، یہ سارا پیغام انہوں نے فرعون کی کے دربار میں پیش ہو کر اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام پہنچا دیا ہے. اب اس کا جواب جو ہے فرعون کا وہ کیا ہے؟ قال فمن ربکما یا موسیٰ، اس نے کہا ہے موسیٰ یہ تمہارا رب تم دونوں کا یہ کون ہے، کون ذات شریف ہیں، ہم تو کسی رب سے واقف نہیں ہیں. قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى، حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر شے کو اس کی خلقت عطا کی اور پھر ہدایت دی. یعنی ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، پیدا کیا ہے، خاص خلقت عطا کی ہے، اور اس کی مناسبت سے ایک جبلی ہدایت بھی ہر شے کو دے رکھی ہے. بکری کو جبلی ہدایت ہے کہ اس کی غذا گوشت نہیں ہے، اس کی غذا جو ہے گھاس وغیرہ ہے، اور گوشت کو اور شیر کو یہ جبلی ہدایت ہے کہ اس کی غذا گھاس واس نہیں ہے، سبزیاں نہیں ہیں، بلکہ اس کی غذا گوشت ہے. یہ جبلی ہدایت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کو دی ہوئی ہے. آتا کل شیئن خلقہ، اس نے سب سے پہلے ہر چیز کو اس کی خلقت عطا کی ہے، اس خلقت کے مطابق اس کے اندر جبلی ہدایت ودیت کی ہے. قال فما بال القرون الاولى، یہ بہت ہی ایک ٹرکی سوال تھا جو کیا ہے فرعون نے. تو اے موسیٰ، پھر جو پہلی نسلیں گزر چکی ہیں ان کا کیا ہوگا؟ یعنی یہ کہ اگر ہم تسلیم کر لیں کہ تم واقعی اللہ کے رسول ہو اور ہدایت اسی میں ہے کہ ہم تمہاری پیروی کریں، تو ہمارے آبا و اجداد یہ بہت سے جو مر چکے، قومیں گزر چکیں، ہماری نسلیں بیت چکیں، ان کا کیا بنے گا؟ ان کے پاس تو کوئی رسول نہیں آیا، ان کے پاس دعوت نہیں آئی. جسے تم گمراہی کہہ رہے وہ تو گمراہی ہی کے اندر بڑھ گئے، تو تم اس کے بارے میں کیا تمہارا فتویٰ ہے؟ اگر ہم میں سے کوئی ہوتا تو فوراً کہتا سب جہنمی ہیں. لیکن یہ کہ یہ حکمت دیکھیے، حکمت تبلیغ کیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بجائے اس کے کہ وہ یہ کہہ کر وہ سب جہنم میں ہیں، تو ان کے اندر ایک جو عصبیت ہوتی ہے، حمیت ہوتی ہے، عصبیت ہوتی ہے، اس کو بھڑکنے کا موقع دیں. جواب دیا، علمها قال علمها عند ربی، ان کا علم جو ہے میرے رب کے پاس ہے، میں نہیں جانتا ان کے ساتھ کیا ہوگا، اللہ کیا معاملہ کرے گا، کیسے محاسبہ کرے گا. جن کے پاس رسول نہیں آئے ان سے محاسبے کی بنیاد کیا ہوگی؟ علمها عند ربی، میرے رب کے پاس ان کا علم ہے، فی کتاب، ایک کتاب کے اندر. لا یضل ربی ولا ینسا، میرا رب نہ بھٹکتا ہے اور نہ بھولتا ہے، یعنی نہ بہکتا ہے نہ بھولتا ہے، اس کے پاس سارا علم جو ہے جیسا کہ فی نفسہ ہی وہ ہے، وہ وہاں موجود ہے. گویا کہ آپ نے اس کو وہ موقع نہیں دیا کہ وہ اپنے درباریوں کے اندر وہ جو ایک عصبیت ہوتی ہے، حمیت جاہلی ہوتی ہے اپنے آپ اسلاف کے لیے، اس کو بھڑکنے کا موقع دیتے.
الذي جعل لكم الارض مهدا، اور یہ حضرت موسیٰ اپنے اسی انداز میں وہ تقریر جاری رکھے ہوئے ہیں، وہی ہے اللہ ہمارا جس پر ہم ایمان رکھتے ہیں، جس نے زمین کو تمہارے لیے ایک بچھونا بنا دیا ہے، وَسَلَكَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا، اور اس میں تمہارے لیے راستے چلا دیے ہیں، راستے بنا دیے ہیں جن سے کہ تم جن پر چلتے ہو، وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور اس نے اتارا ہے بلندی سے یا آسمان سے پانی، فَأَخْرَجْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِن نَبَاتٍ شَتَّى، اور پھر اس کے ذریعے سے ہم نے نکال دیا ہے بہت سی نباتات، طرح طرح کی سبزیاں جو ہیں ان کی ہم نے مختلف النوع جو ہے وہ نکال دی ہیں، کلو ورعوا انعامکم، تم خود بھی کھاؤ، انسان بھی کھائیں، ورعوا انعامکم، اور اپنے چوپایوں کو مویشی کو بھی چراؤ، ان فی ذلک لآیات لأولی النہا، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو عقل رکھتے ہوں، منہا خلقناکم، اسی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، ومنہا فیہا نعیدکم، اور اسی زمین میں ہم تمہیں لے جائیں گے، واپس لوٹا جائیں گے، مرو گے، مرنے کے بعد مٹی ہو کر مٹی میں مل جاؤ گے، ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، اور اسی میں سے ہم تمہیں دوبارہ اٹھا لیں گے، ایک مرتبہ اور نکال لیں گے، ولقد اریناہ آیاتنا کلھا، ہم نے اس کو فرعون کو اپنی ساری آیات جو ہیں وہ دکھا دی، فکذب وابا، لیکن اس بدبخت نے تکذیب کی، جھٹلایا اور انکار کیا، قال جئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرک یا موسیٰ، اس نے کہا کہ اے موسیٰ کیا تم اس لیے آئے ہو کہ اپنے اس جادو کے بل پر تم ہمیں اپنی سرزمین سے بے دخل کر دو، فلناتینک بسحر مثلہ، تو ہم اس جیسا ہی جادو لے آئیں گے تمہارے مقابلے کے لیے، فاجعل بیننا وبینک موعدا، تو اب ہمارے اور تمہارے مابین، اپنے اور ہمارے مابین ایک وعدے کا وقت معین کر لو، لا نخلفہ نحن، جس کی خلاف ورزی نہ ہم کریں گے، ولا انتا، نہ تم کرنا، مکانن سوا، ایک کھلے میدان میں ہم جمع ہو جائیں گے تاکہ تم بھی یہ نشانی اپنی پیش کرو، اور ہم جادوگروں کو پیش کریں گے، وہ اس سے بھی بہتر جادو جو ہے وہ دکھا دیں گے تاکہ تمہارا یہ دعویٰ جو ہے وہ باطل ہونا اس کا ثابت ہو جائے، قال موعدکم یوم الزینہ، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حکمت اختیار کی کہ تمہارے وعدے کا دن ہوگا جو یوم الزینہ ہے، کوئی تہوار ان کا تھا، وہ تہوار کے جس میں وہ واقعتاً جمع ہی ہوتے تھے بڑی تعداد کے اندر لوگ کسی جگہ پر، تو ان کے جشن کا دن ہے، وہی اسی دن یہ معاملہ ہوگا، وَأَنْ يُحْشَرَ النَّاسُ دُحَا، اور یہ کہ لوگ جمع کر لیے جائیں دن چڑھے، یہ دُحَا کا وقت وہ ہے کہ جس میں ہماری عیدوں کی نمازیں ہوتی ہیں، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، تو یہ جب ذرا دھوپ تھوڑی سی اٹھ جائے تو اس وقت جو ہے یہ، تو اس وقت لوگوں کو جمع کر لیا جائے، فَتَوَلَّى فِرْعَوْنُ، تو اب فرعون نے رخ پھیرا، یعنی یہ کہ اب اس نے، ظاہر بات ہے بات جب طے ہو گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، تو اب اس نے پھر توجہ اپنی کی، فجمع قیدہ ثم اتا، اس نے اپنی ساری چال جمع کر لی، یعنی جو بھی اچھے سے اچھے جادوگر، ماہر جادوگر جو بھی پورے مملکت میں تھے دور و دراز سے، ان کو جمع کر لیا، ثم اتا، اب وہ مقابلے میں آیا، قال لهم موسیٰ ویلکم، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر انہیں انذار کیا، انہیں خبردار کیا، تمہاری بدبختی، لا تفتروا علی اللہ کذبا، دیکھو اللہ پر جھوٹ مت گھڑو، جو کچھ میں پیش کر رہا ہوں یہ جادو نہیں ہے کہ تم میرے مقابلے کے لیے جادوگروں کو لے آئے ہو، فیسحتکم بعذاب، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں غارت کر دے کسی عذاب کے ذریعے سے، وقد خاب من افترا، اور جو کوئی بھی اللہ پر افترا کرتا ہے وہ تو ناکام ہوتا ہے، فتنازعوا امرهم بینهم واسروا النجوى، تو اب وہ آپس میں اپنے معاملے میں کچھ ان کا اختلاف ہو گیا، اور انہوں نے چھپ کر علیحدہ ہو کر اب مشورہ کیا، محسوس ایسا ہوتا ہے کہ جادوگروں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کا پہلا جو اثر پڑا ہے وہ یہ ہے کہ وہ مروب ہو گئے، ظاہر بات ہے کہ اللہ کا ایک نبی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ذاتی وجاہت اللہ نے عطا کی تھی، القیت علیک محبت منی، آخر اس کے بھی اثرات موجود تھے، تو جادوگر کچھ گھبرائے ہیں مقابلے سے، اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ یہ معاملہ نہ کیا جائے، تو اختلاف ہو گیا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کے جو درباری تھے فرعون کے، ان میں سے بھی بعض لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہوں کہ ایسا نہ کرو، فتنازعوا امرهم، وہ جھگڑ پڑے اپنے معاملے میں، بینہم، اپنے آپس میں، واسروا النجوا، اور انہوں نے علیحدہ ہو کر چھپ کر مشورہ کیا، سیکرٹ میٹنگ، کلوز ڈور سیشن ہو رہا ہے اب، تاکہ گفتگو کی جائے کہ کیا فیصلہ کیا جائے، قالوا ان هذان لساحران، بالآخر جو ان کا اس پر اتفاق ہوا، قرارداد پاس ہو گئی گویا کہ آخر کار گفتگو کے بعد، کہ نہیں ہے یہ کچھ سوائے اس کے، یہ لازماً دو جادوگر ہیں، یریدان، اور یہ چاہتے ہیں، ان یخرجاکم من ارضکم، کہ وہ تم کو نکال باہر کریں تمہاری سرزمین سے، بسحرہما، اپنے اس جادو کے بل پر، ویذھبا بطریقتکم المثلی، اور تمہارا جو مثالی
جو ثقافت ہے تمہاری، جو تمہاری تہذیب اور تمدن ہے مثالی، اس کو برباد کر کے رکھ دیں۔ یہ ذرا نوٹ کیجئے کہ جس طریقے سے آج پوری دنیا میں شور ہے کہ یہ مسلم فنڈامنٹلزم جو ہے، یہ ہماری تہذیب کو، ہماری ثقافت کو، ہم نے جس طریقے سے انسٹیٹیوشنز ڈیولپ کیے ہیں، انسانی حقوق کا تصور ہم نے جو ہے ڈیولپ کیا ہے، یہ ساری چیزیں جو انسان نے بڑی محنت اور مشقت سے بنائی ہیں، مرد و زن کی مساوات، عورتوں کی آزادی، یہ ہم نے بڑے جان جھونکوں میں ڈال کر یہ ساری چیزیں اچیو کی ہیں، یہ اچیومنٹس ہیں ویسٹرن سویلائزیشن کی۔ اور یہ جو فنڈامنٹلزم ہے، اٹس اے تھریٹ، یہ ہمارے کلچر کے لیے تھریٹ ہے، یہ ہماری تہذیب کے لیے، ہمارے تمدن کے لیے۔ وہی بات فرعون نے کہی تھی، وَيَذْهَبَا بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُثْلَى۔ مثلہ امثلوں کا مؤنث ہے، امثل سب سے زیادہ مثالی، ہماری مثالی تہذیب، ہماری مثالی ثقافت، ہمارا مثالی تمدن، اس سب کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے جو یہ بن کر سامنے آ گئے ہیں۔ لہذا اب ہمیں فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ، اپنے تمام جتنے بھی ذرائع وسائل ہوں اور جتنی بھی چالیں ہو سکتی ہوں، اپنی تمام مہارت کو بروئے کار لا کر جمع کر کے، ثُمَّ اَتُوا صَفًّا، اور پھر صف باندھ کر آؤ مقابلہ کرنے کے لیے موسیٰ کا۔ وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى، اور آج جو بھی ور رہے گا، جو بازی جیت جائے گا، پھر اسی کے لیے فلاح ہے۔ قَالُوا يَا مُوسَى إِمَّا أَن تُلْقِيَ وَإِمَّا أَن نَّقُولَ أَوَّلَ مَنْ أَلْقَى، جادوگروں نے کہا کہ اے موسیٰ، تم پہلے ڈالو گے یا یہ کہ ہم پہلے بن جائیں ڈالنے والے؟ قَالَ بَلْ أَلْقُوا، حضرت موسیٰ نے فرمایا ڈالو تم جو کچھ تمہیں ڈالنا ہے۔ فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ، حِبَال جمع حبل کی، تو اچانک ان کی رسیاں، اور عصیہم یہ عصا کی جمع ہے، ان کے بھی عصا تھے، ان کی چھڑیاں تھیں، ان کی بھی رسیاں اور چھڑیاں جو ہیں، یخیلو الیہ، وہ ایسے نظر آئیں دیکھنے والے کو، من سحرہم، ان کے جادو کے اثر سے، انہا تسعا، کہ وہ بھی دوڑ رہی ہیں، چل رہی ہیں، وہ بھی سانپ کی شکل اختیار کر گئی ہیں۔ فاوجس فی نفسہ خیفت موسیٰ، تو موسیٰ نے محسوس کیا اپنے جی کے اندر، اپنے دل میں ڈر، ڈر اسی بات کا کہ یہ تو اصل میں جو میرے پاس معجزہ تھا، اسی کی قبیل کی ایک شاہد نے دکھا دی، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ یہ پوری پبلک جو ہے تالی پیٹ دے گی، یہ سارے درباری جو ہیں یہ کہیں گے کہ بس اب تمہاری تو جو ہے وہ شکست ہو گئی، تو یہ مشن اتنا عظیم جو اللہ نے میرے حوالے کیا تھا، اور یہ عظیم جو نشانیاں مجھے دی تھیں، تو اس کے انداز میں ظاہر بات ہے کہ اشکست تو ہزار بدگمانی، تو اس طرح کے خیالات دل میں پیدا ہوئے، خوف پیدا ہوا۔ فوج جیسا فی نفس سے خیفت موسیٰ، قلنا لا تخف، ہم نے انہیں اسے بتایا، وہی کی، ڈرو نہیں، انک انت الاعلیٰ، تم ہی رہو گے، کامیاب رہو گے اور غالب ہو گے۔ وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ، اب جو تمہارے ہاتھ میں ہے عصا لیے کھڑے ہو ابھی تک، اب جلدی سے ذرا اس کو پھینکو، تلقف مَا صَنَعُوا، کہ وہ نگل جائے اس سب کو جو انہوں نے بنایا ہے۔ انما صنعوا کید ساحر، یہ جو کچھ انہوں نے بنایا ہے یہ تو جادوگر کا ایک قید ہے، اس کی ایک چال ہے، فریب ہے، جس کو ہم کہتے ہیں نظر بندی ہے۔ ولا یفلح الساحر حیث اتا، اور ساحر کامیاب نہیں ہوا کرتا، چاہے وہ کہیں سے بھی اس کا اپنی تدبیر کر لے، کتنی ہی کوشش کر لے۔ فالقی السحرۃ سجدا، اس کی وضاحت میں کر چکا ہوں سورہ اعراف میں، کہ نہ تو یہ اثر ہوا ہے فرعون پر یا اس کے درباریوں پر، یہ نہ ہوا عوام پر، انہوں نے تو یہی سمجھا ہوگا ٹھیک ہے بھائی، دو جادوگر تھے، ایک بڑا ثابت ہو، ایک چھوٹا ثابت ہو، ایک جادوگر جو ہے معلوم ہوا کہ بڑا جادوگر ہے، اور باقی جادوگر جو ہے وہ چھوٹے جادوگر تھے، بڑے جادوگر کی فتح ہو گئی، لیکن جادوگروں کو پتہ چل گیا کہ یہ جادو نہیں ہے، اس لیے کہ ہر شخص اپنے فن کی لمٹ سے واقف ہے۔ جو فزسسٹ ہے وہ جانتا ہے کہ آج فزکس کہاں تک پہنچ چکی ہے، اس سے آگے اس کی رسائی نہیں ہے، ہو سکتا ہے کل ہو جائے، پرسوں ہو جائے، سو برس بعد، آج کہاں تک رسائی ہے وہ انہیں معلوم ہے۔ ٹیکنالوجی میں آج معلوم ہے سب کو کہ کہاں تک ہم پہنچ سکے ہیں، لہذا جادوگروں پر یہ بات پوری طرح منکشف ہو گئی کہ یہ جادو نہیں ہے، کچھ اور ہے، لہذا ان پر حقیقت منکشف ہو گئی۔ چنانچہ فوراً فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا، تو گر پڑے جادوگر جو ہیں سجدے میں۔ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى، اور پکار اٹھے کہ ہم ایمان لے آئے ہارون اور موسیٰ کے رب پر۔ قَالَ آمَنْتُمْ لَهُ قَبْلَ أَنْ آذَنَ لَكُمْ، وہ اسی جلالی انداز میں شہنشاہ نے کہا، فرعون نے، اچھا تمہاری یہ جرأت کہ تم ایمان لے آئے اس پر اس سے پہلے کہ ماں بدولت تمہیں اجازت دے؟ میری اجازت کے بغیر تو تم اس کے بارے میں تمہیں کچھ زبان بھی نہیں کھولنی چاہیے تھی۔ انہو لکبیرکم الذی علمکم السحر، اب اس کو وہ چال آ گئی، جیسے وہ امراۃ العزیز کو فوراً چال سوج گئی تھی کہ جب وہ شوہر نے دیکھا کہ یہ جو صورت حال ہے، تو اس نے کہا کہ یہ یوسف جو ہے یہ میری آبرو کا درپے ہوا تھا، اسی طریقے سے اس کو یہ چال جو ہے وہ سوج گئی، معلوم ہوتا ہے یہ موسیٰ جو ہے یہ تمہارا استاذ ہے، یہ تمہارا گرو ہے۔ انہو لکبیرکم الذی علمکم السحر، یہ تمہارا وہ بڑا گرو ہے، استاد ہے، کہ جس نے تمہیں یہ جادو سکھایا ہے، اور یہ جو تم نے مقابلہ کیا ہے یہ نورا کشتی تھی،
یہ بھی در حقیقت تم ملے ہوئے ہو، تمہارا یہ ایک سازش ہے. لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ، ساتھ ہی دھمکی کہ میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دوں گا. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ، اور پھر میں کھجور کے تنوں پر تمہیں ٹانگ دوں گا سوری دے کر. وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى، اور عن قریب تم جان لو گے، یقیناً تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ ہم میں سے کون ہے زیادہ سزا دینے کے قابل. یعنی موسیٰ تمہیں سزا دے سکتا ہے یا میں دے سکتا ہوں. وَأَبْقَى، اور کون ہے جس کے لیے کہ بقا ہے. قَالُوا لَن نُوصِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ، انہوں نے کہا کہ نہیں، اب ہم تمہیں ترجیح نہیں دے سکتے، ہم تمہیں ترجیح نہیں دے سکتے اس چیز پر جو ہمارے پاس آ گئی ہے ہمارے رب کی طرف سے، بینات، روشن دلیل، ہم پر حقیقت منکشف ہو گئی ہے. والذی فطرنا، اور ہم نہیں ترجیح دے سکتے تجھے اس پر جس نے ہمیں پیدا کیا ہے. ایک طرف اللہ ہے، ایک طرف تو ہے. اب ہم اللہ پر ایمان لا چکے ہیں جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اب تو جو چاہے کر، ہم تجھے ترجیح نہیں دے سکتے. فقض ما انت قاص، تو فیصلہ کر جو تجھے کرنا ہے. ہماری تکہ بوٹی کرنی ہے کر دے، ہمارا قیمہ کرنا ہے کر دے، جو چاہے کر دے. انما تقضی حاضر الحیات الدنیا، حاضر الحیات الدنیا، تو کیا فیصلہ کرے گا؟ صرف اس دنیا کی زندگی کا ہی فیصلہ کرے گا. یہ زندگی آج نہیں تو کل تو ویسے بھی ختم ہونی ہے، کل نہیں تو پرسوں ختم ہو جائے گی. تو آج تم ختم کر دو گے تو کون سی بڑی بات ہو جائے گی. لیکن ظاہر بات ہے کہ انا آمنا بربنا، ہم تو ایمان لائے اپنے رب پر، لیغفر لنا خطایانا، تاکہ ہمارا رب ہماری خطاؤں کو بخش دے. وما اکرہتنا علیہ من السحر، اور یہ جو تم نے ہمیں مجبور کیا اس جادو کو لا کر اور موسیٰ کا مقابلہ کرنا، یہ میں نے جو آپ سے کہا تھا کہ جادوگر ریلیکٹنٹ ہو گئے تھے، پہلے ہی انہیں محسوس ہو گیا تھا کہ یہ موسیٰ جادوگر نہیں ہے. کہا تو یہ گیا ہوگا نا ان سے کہ کوئی بہت بڑا جادوگر آیا ہے، اب ہمیں مقابلہ کرانا ہے تمہارا، تو تم بھی آؤ اپنے کرتب دکھاؤ. وہ آئے تھے اسی انداز میں، لیکن موسیٰ کو دیکھتے ہی ظاہر بات ہے کہ ان کی شخصیت، ان کی وجاہت، ان کی جو ہے اس سے جو اثر پڑا تو وہ ہچکچا رہے تھے. تو ماں اکرہتنا علیہ من السحر، یہ تم نے ہمیں مجبور کر کے اور موسیٰ کے مقابلے میں کھڑا کیا اور اللہ کے معجزات کے مقابلے میں ہمیں آمادہ کیا کہ ہم اپنا یہ سحر پیش کریں. واللہ خیر وابقا، لیکن اب ہم پر حقیقت منکشف ہو چکی ہے، اب ہم نے اللہ کو قبول کیا، ایمان اس پر لائے، اور وہ یقیناً بہتر بھی ہے، باقی رہنے والا ہے. انہ من یات ربہ مجرمن، یقیناً جو بھی کوئی اپنے رب کے پاس پہنچے گا مجرم ہونے کی حیثیت میں، فإن له جہنم، تو اس کے لیے پھر جہنم ہے. لا یموت فیہا ولا یحیا، کہ اس میں نہ پھر وہ زندہ رہے گا نہ مرے گا، نہ موت آئے گی اور نہ زندگی ہی ہوگی. ومن یاتہ مومنن، اور جو آئے گا اس کے پاس ایمان لے کر، ایمان کی حالت میں، قد عمل الصالحات، اور ایمان بھی خالی نہیں، ایمان کے ساتھ نیکیوں کی پونجی لے کر آئے گا، نیکیوں کی کمائی لے کر آئے گا کہ اس نے نیکیاں بھی کی ہوں گی. فاولائک لہم الدرجات العلا، تو یہ لوگ ہوں گے کہ جن کے لیے اونچے درجے ہوں گے، بلند درجے ہوں گے. جنات عدن تجری من تحت الانہار، یعنی وہ باغات ہوں گے، رہنے والے ریزیڈینشل گارڈنز، جن کے دابر پہ ندیاں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وذالک جزاء من تزکا، اور یہ بدلہ ہے اس کا کہ جس نے اپنے آپ کو پاک کیا. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ نَصْرَ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا، اور ہم نے موسیٰ کو وہی کر دی تھی کہ اے موسیٰ میرے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ. ایک رات کا وقت مقرر کیا کہ تمام اسرائیلی یہ جب سوئے ہوئے ہوں قبطی، یہ اپنے اپنے گھروں سے نکلیں اس کے لیے، اور وہ جلدی سے نکل کر اور مشرق کی طرف سے رائے سینا کی طرف سفر کرنا شروع کر دیں. انصر بعبادی فضلب لہم طریقاً فی البحر، اور ان کے لیے ایک راستہ بناؤ سمندر میں کہ جو سوکھ جائے، سوکھا ہوا راستہ وہ بناؤ. لا تخاف و درکن، تمہیں نہ خطرہ ہوگا اس کا کہ کوئی تمہیں آ پکڑے گا. ولا تخشا، نہ تمہیں ڈوبنے کا کوئی اندیشہ ہوگا. فاتباہم فرعون و بجنودہ، تو پھر اب فرعون نے ان کا تعاقب کیا، پیچھا کیا اپنے لشکروں کے ساتھ. فغشیہم من الیم ما غشیہم، تو ڈھانپ لیا سمندر میں سے جس چیز نے انہیں ڈھانپ لیا. یعنی جب حضرت موسیٰ نے عصا مارا سمندر پر، سمندر پھٹ گیا. کتودل عظیم، دونوں جو ہیں دونوں طرف پانی کھڑا ہو گیا جیسے کہ چٹانیں ہوتی ہیں. خشک راستہ نکل آیا، وہ اپنی قوم کو لے کر نکل گئے. لیکن جب فرعون آیا اپنے داؤ لشکر کو لے کر، وہ دونوں حصے جو ہیں دونوں طرف سے پانی کے آ کر مل گئے. وہ عدل فرعون قومہ، اور فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کیا. وما ہدا، اور ہدایت نہ دی. یا بنی اسرائیل لقد انجیناکم من عدوکم، اے بنی اسرائیل دیکھو ہم نے تمہیں نجات دے دی ہے تمہارے دشمن سے. وواعدناکم جانب طور الایمن، اور پھر ہم نے تمہیں بلایا ایک وقت معین پر پہاڑ طور کے داہنی جانب، وہی اسی طرف جہاں پر کہ ان کو پہلے جو نبوت ملی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. ونزلنا علیکم المن والسلوى، اور دیکھو ہم نے تم پر من و سلوہ نازل کیے تمہاری غذا کی ضرورت پوری کرنے کے لیے. کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ
उन पाकीज़ा चीज़ों में से जो हमने तुम्हें दी है, वला तत्गौफी है, और इसमें ज़्यादती ना करो। इसमें ज़्यादती ये भी थी कि उसकी नाकदरी की उन्होंने कुछ अर्से के बाद, ज़्यादती ये भी थी कि उसे वो सेंध सेंध कर रखते थे इस अंदेशे से कि शायद कल को ना आए, तो गोया कि अल्लाह पर तवक्कुल के मामले में कमी हो रही थी। फ़यहिल्ला अलैकुम ग़ज़बी, तो तुम पर भी मेरा ग़ज़ब जो है वो नाज़िल हो जाएगा। वमन यहलिल अलैहि ग़ज़बी, और जिस शख्स पर भी मेरा ग़ज़ब नाज़िल हो जाए, फ़क़द हवा, तो वो तो गोया कि पटख दिया गया। वइन्नी लगफ़ारुन लिमन ताबा, और मैं यकीनन बहुत माफ़ फरमाने वाला हूँ हर उस शख्स के लिए तौबा करे, वह आमना और ईमान लाए, वह आमिल सालिहन और नेक अमल करे, सुम्मा हतदा और फिर सीधी राह पर चलता रहे। वमा आजलक अन कौमिक या मूसा, अब ये उजलत को तीसरी मरतबा नोट कर लीजिए, पिछली सूरत के अंदर दो मरतबा आ चुका है। वला ताजल अलैहिम, ए नबी जल्दी न कीजिए इन पर अज़ाब के मामले में, और चाहे लफ्ज़ उजलत नहीं आया था, वमा नतनज़्ज़ुल इल्ला बिअम्र रब्बिक, कुरान मजीद के बारे में भी, वही के बारे में भी आप जल्दी का मामला न कीजिए, ये तो जो अल्लाह की मशीयत है उसके मुताबिक होगा। अब यहाँ देखिए हज़रत मूसा से एक जल्दी हुई है। हज़रत मूसा को जब बुलाया है अल्लाह ताला ने कोहे तूर पर तौरात देने के लिए, तो जो वक्त मुअय्यन था उससे पहले पहुँच गए ये। वमा आजलक अन कौमिक या मूसा, एक्सप्लेनेशन कॉल हो रही है, क्या किस चीज़ ने तुम्हें ये जल्दी करने पर आमादा किया, अपनी कौम को छोड़कर तुम आ गए मूसा। काला हम उलाए अला असरी, हज़रत मूसा ने अर्ज़ किया, परवरदिगार वो भी बस मेरे पीछे पीछे आ ही रहे हैं, चल ही रहे हैं, हो सकता है कि अपनी कौम जो अभी काफ़िला आ रहा था 6 लाख का काफ़िला, उसने ज़रा पीछे छोड़कर और ज़रा तेज़ी के साथ मंजिल करते हुए शौक़ में, लिकाए रब में, अल्लाह ताला से मुलाकात है, मुकालमा होगा, मुखातमा होगा, उसमें काफ़ी वक्त पहले पहुँच गए। हम उलाए अला असरी, वो भी चले आ रहे हैं, वो भी पहुँचने वाले होंगे परवरदिगार। वह अजिल तो इले का रब बेले तरदा, और परवरदिगार मैं तो जल्दी करके आया था कि तू राज़ी हो जाए, तू मेरा शौक़ देख, मेरा इश्तियाक देख, मुझे तो शाबाश मिलनी चाहिए थी कि मैं अपने शौक़ के लिका की वजह से तुझसे गुफ्तगू मुलाकात का, मुझे इतना शौक़ था कि मैं पहले पहुँच गया, ये लेने के देने पड़ गए, उल्टी एक्सप्लेनेशन कॉल हो रही है। वह मार आ जा रहा कौम का या मूसा, काला मुलाए अला सरी, वह अजिल तो इले का रब बेले तरदा, काला फ़ैन ना कद फ़तन ना कौम कम इमादिक, अगरचे यहाँ सराहत के साथ अल्फाज नहीं हैं लेकिन ये कि अंदाज़ यही है कि तुम्हारी इस उजलत की वजह से, उजलत पसंदी की वजह से तुम्हारी कौम को हमने फितने में डाल दिया है तुम्हारे बाद। फ़इन्ना फ़तन्ना, क़ाला फ़इन्ना क़द फ़तन्ना कौमक मिन बादिक वअज़ल्लहुमुस सामरी, और सामरी ने उन्हें गुमराह कर दिया है। यानी इसमें यह बात पिन्हा है, मुज़मर है कि साथ साथ आते अभी और तुम्हारी तरबियत से, तस्किए से, तालीम से पूरी कौम बहरामंद होती और उनके अंदर और रसूख पैदा होता और उनके अंदर जो है पुख्तगी जो है उनके फहम में पैदा होती, तो शायद ये फितने वाली बात ना होती। तुम छोड़कर आ गए हो, नतीजा ये हुआ कि एक फितना गर शख्स को, फितना जू शख्स को जो है वो फितना उठाने का मौका मिल गया। इसके बारे में ये भी ख्याल है कि ये किबती है, लेकिन यह कि ये हमदर्द था और मिला हुआ था यानी बनी इसराइल के साथ और उन्हीं के साथ निकल आया है, लेकिन ज़्यादा ख्याल ये कि इसराइली ही था लेकिन मुनाफिक था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इसे कद थी, लेकिन था ये भी उसी तरीके से जैसे अबू आमिर राहिब, जिसका हम तذکرہ पढ़ आए हैं सूरह तौबा के ज़िमन में, कि वो खजरजी था लेकिन बहुत नेक, बहुत इबादत गुजार, फिर वो ईसाई हो गया था, फिर रहबानियत इख्तियार की थी, लेकिन ये कि हुजूर से उसे ऐसी कद हो गई थी, इतना बुग्ज़ हो गया था कि फिर वो सारी उम्र जो है हुजूर के ख़िलाफ़ वो अपनी जद्दोजहद करता रहा और साजिशें करता रहा। तो ये गोया के जो अबू आमिर राहिब का मामला था इस उम्मत मुस्लिमा मौजूदा में, उम्मत मोहम्मद में, उसी तरह का एक किरदार है ये जो कि जो इनमें था इसराइलियों में। फरजा मूसा इला कौम ही गज़बान आसिफा, तो लौटे मूसा अपने कौम की तरफ इस हाल में कि सख्त गज़बनाक थे और गुस्से में थे और सख्त रंजीदा थे। काला या कौम अलम यईदकुम रब्बुकुम वादन हसना, कहा है मेरी कौम के लोगों, क्या तुमसे तुम्हारे रब ने अच्छे वादे का अच्छा वादा नहीं किया था? मैं गया था कि तौरात लेकर आऊँगा, हिदायत लेकर आऊँगा, अल्लाह का वादा था कि वो तुम्हें किताब देगा। अफताल अलैकुम अलअहदो, क्या ये जो वक्त है तुम पर बड़ा शाख गुजर गया, बहुत तवील ये मुद्दत हो गई तुम पर? अम अरद तुम यहिल्ला अलैकुम गज़बुन, या ये कि तुम ये चाहते हो कि तुम पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हो? मिन रब्बिकुम, तुमने ये सारी हरकत इसलिए की है कि तुम पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हो। फ़अख्लफ़तुम मौईदी, तुमने मुझसे जो वादा किया था उसके खिलाफ वर्जी की।
قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا، لوگوں نے جواب دیا اے موسیٰ ہم نے اپنے اختیار سے آپ کے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی، ولكننا حملنا اوزار القوم، لیکن یہ کہ ہمارے اوپر بوجھ تھا یا اٹھائے ہوئے تھے ہم قوم کے بہت سے بھاری بوجھ۔ مختلف روایات ہیں، زیادہ روایت جو قرین قیاس ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ اسرائیلی لوگ جو تھے وہ بہرحال حضرت ابراہیم کی نسل سے تھے، تو قبطی قوم میں بھی بہت سے لوگ، بہت سی عورتیں اپنی امانتیں ان کے پاس رکھواتے تھے کہ یہ لوگ امانت میں خیانت نہیں کرتے، تو زیورات اس قوم کے بہت سے ان کے پاس تھے۔ جب یہ نکلے ہیں تو وہاں سے وہ سارے زیورات وغیرہ لے کر آئے ہیں، لیکن ایک ذہن پر بوجھ تھا کہ یہ ہمارے لیے جائز بھی ہے کہ نہیں ہے، لہذا سامری نے پہلے تو ان کو یہ کہا کہ یہ بوجھ تمہارے لیے، یہ زیورات تمہارے لیے درست نہیں، ان کو پھینک دو، ان کو ان سے پھکوا دیا۔ اس کے بعد ان کو گلایا اور اس کو گلا کر وہ جو دھات تھی اس کے ذریعے سے ایک بچڑا بنایا، اور ترکیب ایسی کی کہ اس بچڑے میں سے کوئی ہوا کا گزر ایسا ہوتا ہوگا کہ جس سے اس میں آواز آتی تھی جیسے کہ وہ ڈکرا رہا ہو بیل، تو وہ آواز بھی اس میں سے آتی تھی۔ اور اس کی جو ایک اور توجہ ہے وہ سامنے آ جائے گی جو خود اس نے بیان کیا کہ میں نے کیا کیا تھا۔ قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا اوزارا من زینت القوم، یعنی ہمارے دشمن قوم فرعون کی قوم کے جو زیورات تھے اس کا بہت سا بوجھ ہمارے پاس تھا، فقذفناها، تو ہم نے پھینک دیا، وفكذلك القى السامري، اور اس طریقے سے پھر سامری نے اس میں سے یہ بچڑا تیار کیا، فاخرج لهم اجلا، اور پھر اس نے اس میں نکالا ان کے لیے ایک بچڑا، جسدن، وہ دھڑ تھا اس کا، جس کا دھڑ تھا، لہو خوار، جس میں سے وہ ڈکارنے کی سی آواز بھی آتی تھی ڈکرانے کی، فقالو تو انہوں نے کہا ھذا الہکم و الہ موسیٰ، یہ ہے تمہارا رب اور موسیٰ کا رب، فنسی، تو موسیٰ تو بھول گیا، موسیٰ کو مغالطہ ہو گیا ہے، وہ گیا ہے طور پہ، تو موسیٰ کا رب تو یہ موجود ہے یہاں پر، افلا یرون اللہ یرجع الیہم قولا، تو کیا وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ وہ جو ہے وہ بچڑا وہ ان کی کسی بات کا جواب تو نہیں دیتا تھا، وہ تو ایک آواز بس آ رہی تھی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، ولا یملک لہم ضرا ولا نفعا، نہ ان کے لیے وہ کوئی کسی مضرت کا سبب بن سکتا تھا نہ کسی بھلائی کا اور نفع کا، ولقد قال لہم ہارون من قبل، اور ہارون نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی تھی پہلے ہی، یا قوم انما فتنتم بہ، اے میری قوم کے لوگو تمہیں اس کے ذریعے سے فتنے میں ڈالا گیا ہے، تم ایک بہت بڑی آزمائش میں مبتلا ہو گئے ہو، وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَانُ، اور تمہارا رب جو ہے یہ بچڑا نہیں ہے، تمہارا رب تو رحمان ہے، فَاتَّبِعُونِي، تو میری بات مانو، میرے پیچھے چلو، وَأَطِيعُوا أَمْرِي، اور میرے حکم کی پیروی کرو، قَالُوا لَن نَبْرَحَ عَلَيْهِ عَاكِفِينَ، انہوں نے کہا نہیں اب تو ہم اس کے اوپر اعتکاف کرتے ہی رہیں گے، سب کے سب نہیں، جو بھی تھے ان میں سے یہ شرک کرنے والے جو اڑ گئے اس پر کہ اب ہم اعتکاف کریں گے اس کا، ہم بیٹھیں گے دھیان کریں گے، جیسے کہ وہ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے لیے بھی کوئی الہ بنا دو تاکہ ہم جو ہے اسی طریقے سے گیان دھیان کریں جیسے یہ اور لوگ کرتے ہیں، قالوا لن نبرح علیہ عاکفین حتی یرجع الینا موسیٰ، یہاں تک کہ موسیٰ خود ہمارے پاس واپس آ جائیں پھر دیکھیں گے وہ کیا کہتے ہیں، قال یا ہارون ما منعک اذ رأیتہم ضلوا، حضرت موسیٰ نے کہا ہے ہارون تمہیں کس چیز نے روکا جب تم نے دیکھا تھا کہ وہ گمراہ ہو گئے، اللہ تتبعنی کہ تم نے میری پیروی نہیں کی، جس کے دو معنی ہو سکتے ہیں، یا تو میری پیروی نہیں کی یا میرے پاس آ جاتے مجھے بتاتے کہ یہ ہو رہا ہے، تم یہی پر ٹکے رہے ہو اور تم نے اس کا سدباب نہیں کیا، افعصیت امری، کیا تم نے، اب چونکہ حضرت ہارون بڑے تھے لیکن بہرحال رتبہ جو حضرت موسیٰ کا بڑا تھا، فعصیت امری، تو کیا آپ نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی ہے، نافرمانی کی میرے امر کی، قال یا ابن اما، حضرت ہارون کا اے میرے ماں جائے، اے میری ماں کے بیٹے، لا تاخذ باللحیتی ولا براسی، نہ میری داڑھی کو پکڑو نہ میرے سر کے بالوں کو پکڑو، انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل، مجھے یہ اندیشہ تھا کہ کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ تم نے بنی اسرائیل میں تفریق پیدا کر دی، ان کے اتحاد کو تم نے پراگندہ کر دیا، ان کو تقسیم کر دیا، ولم ترقب قولی، اور میری بات یاد نہ رکھی، قال فما ختمک یا سامری، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامری سے جواب طلب کیا، تمہارا کیا معاملہ ہے، کیا حقیقت ہے اس چیز کی جو تم نے کی ہے، قال بصرت بما لم يبصروا، اس نے کہا میں نے ایک چیز دیکھی جو انہوں نے نہیں دیکھی، فقبضت قبضة من اثر الرسول، تو میں نے رسول کے نقش پا میں سے ایک مٹی کی مٹھی لے لی، یعنی یہ کہ کہیں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس، اور یہ شخص چونکہ راہب تھا وہ روحانی اور نفسیاتی ایکسرسائزز وغیرہ جو ہیں اس نے کی ہوئی تھیں،
तो और तो किसी को नज़र नहीं आए, लेकिन इसे नज़र आ गए, हज़रत जिब्राइल को इसने देख लिया। तो उनका जो कदम जहाँ पड़ रहा था ज़मीन पर, वहाँ से इसने मिट्टी उठाई, तो जहाँ हज़रत रूहुल अमीन और रूहुल कुदस के कदमों की जो मिट्टी थी उसमें ये तासीर थी कि वो जब डाला है उसके अंदर, तो उसमें ये कि उससे आवाज़ पैदा हो गई उस बछड़े के अंदर। काला बसुर तो बिमालम यब सरूफ वही फ़बस तो कब्ज़तम मिन असर रसूल फ़नबस तो हा, और वो मैंने इसमें फेंक दी। व कज़ाल का सब वलतली नफसी, इसी तरह मेरी नफ्स ने मुझे ये रास्ता बताया और ये सलाह दी। काला फ़ज़ब फ़ैन नलका फिर हयात अलतकूल अला मिसास, हज़रत मूसा ने फरमाया दफ़ा हो जाओ, दूर हो जाओ, अब तुम्हारे लिए पूरी ज़िंदगी के लिए ये सज़ा है कि तुम ये कहो कि कोई मेरे करीब ना आए, कोई मुझे हाथ ना लगाए। अब क्या कैफियत थी उस बीमारी की जो उससे हुई है, इसकी तफसील तो नहीं है, लेकिन वो ऐसा हो गया था कि अछूत जैसा कोई होता है कि जो उसके कोई करीब पास ना जाए। रवायात में आता है कि अगर कोई करीब जाता था तो उसको भी सख्त बुखार चढ़ता था और इसको भी चढ़ता था, लिहाजा वो बिल्कुल आइसोलेट होकर एक सोशल बायकॉट जिसका जिस तरह से होता है अलहदा रह गया। वइन्ना लका मौइदन लन तुखलफा, और ये तुम्हारे वास्ते एक वादा है कि जिसकी हरगिज़ खिलाफ वर्जी नहीं की जाएगी। वंजुर इला इलाहिका अल्लज़ी ज़ल्ता अलैहि आकिफ़न, अब ज़रा देखो हशर क्या हम करते हैं तुम्हारे इस माबूद का जिसके को तुमने एतिकाफ़ शुरू किया था, जिसका ज्ञान ध्यान शुरू किया था। लनोहरेकन्नहु, इसको हम जला कर राख कर देंगे। सुम्मा लनन्सिफन्नहु फिल यम में नस्फा, और फिर उस राख को हम समंदर के अंदर बखेर देंगे। इन्नमा इलाहुकुम अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लाहु, हकीकत यह है कि तुम्हारा इलाह तो बस सिर्फ अल्लाह है कि जिसके सिवा कोई इलाह नहीं। वसिया कुल्ल शैइन इल्मा, और उसे हर चीज़ का इल्म हासिल है। ये जो मामला है और इससे मुतालिक बाद और मामलात के एतबार से एक ज़माने में मेरा ख्याल रहा है और वो ख्याल अब भी है, हिंदुस्तान में जो आर्या आए हैं, अगरचे जहाँ तक मेन बल्क इनका है वो मैं समझता हूँ कि हज़रत हाम की नस्ल से हैं, लेकिन इनमें कुछ गडमट हैं कि जो कुछ इसराइली भी हैं। और चूँकि जो एक्सोडस हुआ है मिस्र से 1400 बरस कबल मसीह, गोया कि आज से 3500 बरस कबल, तकरीबन वही ज़माना है जब हिंदुस्तान में आर्या आए हैं, तो मालूम ऐसा होता है कि कुछ जिस वक्त ये लोग निकले हैं मिस्र से, तो कुछ इनके कबीले वो हैं जिनको कहते हैं कि लॉस्ट ट्राइब्स ऑफ द हाउस ऑफ इज़राइल, जिनका पता नहीं चलता कहाँ चले गए। तो उनमें से शायद कुछ लोग हैं जो हिंदुस्तान में आए हैं, और मेरा गुमान यह कि ब्राह्मण जो हैं इनमें वो वही हैं, ये लोग वो हैं कि जिनके यहाँ वो सारे कस्टम्स हैं। अब देखिए जो कुछ के हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सामरी के बछड़े के साथ किया, ये अपने मुर्दे के साथ वही करते हैं। उन्होंने उसके बछड़े को जलाया, जला के राख किया, राख उसे समंदर के अंदर फैला दी, यही ये वो करते हैं। अपने मुर्दे को जलाएंगे, जला के उसकी राख ले जाएंगे, वो कहीं गंगा में फेंकें या किसी और जगह फेंकें या समंदर में फेंकें, बिल्कुल वही मामला करते हैं। जिस तरह वो बछड़े की परस्तिश और उसके तकद्दस उनके दिनों में था, वो भी इनके दिनों में भी है। गेरवा रंग, गाय का भी रंग वो था कि जो शोख जर्द रंग जो कहा हम सूरह बकरा में पढ़कर आए, वही गेरवा रंग इनके साधुओं का होता है, वही रंग इनके यहाँ है। और पहाड़ का सर उठा लेना सर के ऊपर, हनुमान जी का इनका जो कॉन्सेप्ट है कि पूरे पहाड़ को उठा के वो ले आए, तो ये मालूम होता है ये भी कोई बदली हुई शक्ल है उसी रिवायत की कि जो हमने तुम्हारे वो नतकमल जबल फौकुम तुम्हारे ऊपर ऐसे उठा लिया था जैसे साहिबान होता है। तो बहुत सी चीज़ें जो हैं मिलती हैं, और मेरा गुमान है कि उपनिषद्स जो हैं इनमें सोहफ़ इब्राहिम की बिगड़ी हुई शक्लें मौजूद हैं। कुरान मजीद में सराहत से मशहूर है सोहफ़ इब्राहिम अब मूसा, अब मूसा के सहीफ़े तो ये पांच हमारे पास हैं मौजूद, तहरीफ शुदा हैं, द फर्स्ट फाइव बुक्स ऑफ द ओल्ड टेस्टमेंट ये सोहफ़ मूसा है, लेकिन सोहफ़ इब्राहिम कहाँ हैं उनका कोई जिक्र भी हमें मौजूद नहीं है, हमारे पास इल्म में नहीं है। लेकिन मेरा गुमान है चूँकि एक ज़माने में मैंने कुछ उनका मुताला किया था, तो मुझे महसूस हुआ था कि उनमें तौहीद का जो पहलू बहुत ही नुमायाँ है, तो मालूम होता है कि शायद ये हज़रत इब्राहिम के सहीफ़ों के कुछ असरात ज़रूर यहाँ तक पहुँचे हैं। आया ये वही सहीफ़े हैं या नहीं है ये बात दूसरी है। बहरहाल ये चीज़ें जो मैंने आपको गिनवाई हैं, गौसाला परस्ती है, लामिसास या अनटचेबिलिटी, इनकी एक कौम वो है जिसको हाथ नहीं लग सकता, हाथ लग गया तो भ्रष्ट हो जाएगा, इसी तरीके से मुर्दे का मामला, जर्द रंग का मामला, हनुमान का पहाड़ को उठा लेना, ये सारी चीज़ें जो हैं इसराइली तारीख के वाक़ियात से इनका एक ताल्लुक है। कज़ाले का नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाए मा क़द सबक़, ए नबी इसी तरह हम आपको बता रहे हैं हालात उनकी के जो ज़माना जो गुज़र चुका, जो कौमें गुज़र चुकी हैं उनके अहवाल आपको सुना रहे हैं। वक़द आतैना का मिन लदुन्ना ज़िक्रा, और हमने आपको अपने ख़ास फ़ज़ल से अपने पास से ज़िक्र अता किया, ये याद दहानी, ये कुरान, इसमें पुरानी ख़बरें भी हैं और इसमें ज़िक्र है,
تذکیر ہے، نصیحت ہے۔ من اعرض عنہ، جو کوئی بھی اس سے اعراض کرے گا اس قرآن سے، فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا، تو وہ قیامت کے دن اپنا بھاری بوجھ اٹھا کر لے کر آئے گا، خالدین فیہ، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وَسَاءَ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا، اور جو بوجھ انہوں نے اٹھایا ہوا ہوگا قیامت کے دن وہ بہت ہی برا ہوگا، برائیوں کا بوجھ لے کر آئیں گے۔ يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ، جس دن کے سور میں پھونکا جائے گا، يَوْمَ يُنْفَخُ پھونکا جائے گا سور میں، وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا، اور مجرموں کو اس روز ہم لوگ جمع کریں گے کہ ان کی نگاہیں، آنکھیں نیلی پڑی ہوئی ہوں گی، یہ انتہائی خوف زدہ کیفیت میں آنکھوں کے اندر نیلاہٹ پیدا ہو جاتی ہے، سخت اس وقت وہ جو ہے خوف زدہ ہوں گے۔ یوم اذن زرقا، ان کی آنکھیں، یتخافتون بینہم ان لبستم الا عشرا، چپکے چپکے سے ایک دوسرے سے کہہ رہے ہوں گے کہ کتنے دن رہے ہو، بس دن 10 دن شاید رہے ہوں گے ہم، نحن عالم بما یقولون، ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ کہ وہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں، اذ یقول امثلہم طریقتاً، جو ان میں سب سے زیادہ کلچرڈ ہے، سب سے زیادہ پڑھا لکھا لال مجکر جو ان کا ہے، وہ یہ جواب دے گا، ان لبستم الا یوما، نہیں نہیں نہیں، ایک دن رہے ہو بس، اس سے زیادہ نہیں، یہ ان کا سب سے بڑا لال مجکر ہوگا، امثلہم طریقتاً، جو ان کے ہاں سب سے زیادہ کلچرڈ ہوگا، ان کا وہ مثالی، ہمارا طریقتکم المثلی، ان میں جو امثل ہوگا۔ ویسألونک عن الجبال، بس یہ 5 رکوع وہ ختم ہوئے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات پر تھے، بقیہ یہ 3 رکوع جو ہیں یہ پھر جس طرح کے عام مضامین ہوتے ہیں مکی صورتوں کے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ، اے نبی، یہ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ یہ پہاڑ کہاں چلے جائیں گے، آپ کہتے ہیں کہ زمین چپٹی ہو جائے گی۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ قُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، کہہ دیجئے میرا رب ان سب کو ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دے گا، فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا، تو چھوڑ دے گا اس زمین کو، بنا دے گا بالکل صاف چٹیل میدان، صف صفا، لا ترى فيها عوجا، نہ اس میں کوئی موڑ ہوگا، ولا امتا، اور نہ کوئی ٹیلا ہوگا، کوئی اونچان ہی نہیں تو موڑ کا کیا سوال، یہ تو سپاٹ پوری زمین ایک جیسی ہو جائے گی۔ يَوْمَئِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَهُ، اس دن وہ پھر لبیک کہیں گے پکارنے والے کی پکار پر، کہیں سے پکارا جائے گا کہ آؤ جمع ہو جاؤ، تو اب سب کے سب جو ہیں ادھر دوڑیں گے، لا عوج لہ، اب اس کی اس پکار سے کہیں ٹیڑھا ہونا کسی کے لیے ممکن ہی نہیں ہوگا، کہ پکارنے والا ادھر پکار رہا ہے وہ کسی اور سمت میں جا سکے، لا عوج لہ، کوئی ٹیڑھ ممکن نہیں ہوگی۔ وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ، اور تمام آوازیں جو ہیں وہ رحمان کے سامنے خاموش ہو چکی ہوں گی، جھک چکی ہوں گی، فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا، تو تم نہیں سنو گے سوائے ایک بھن بھناہٹ، جیسے بن بناٹ سی ہوتی ہے ایسی آواز ہوگی، کسی کی بات جو ہے وہ سنائی نہیں دے گی۔ یومئذ لا تنفع الشفاعت، اس دن شفاعت ہرگز مفید نہیں ہوگی، الا من اذن له الرحمن، مگر صرف اس کے حق میں جس کے لیے رحمان نے اجازت دی ہو، ورضی له قولا، اور جس کے لیے کیا اس نے بات پسند کی ہو۔ یعلم ما بین ایدیہم، وہ جانتا ہے جو کچھ کہ ان کے سامنے ہے، وما خلفہم، اور جو کچھ کہ ان کے پیچھے ہے، ولا یحیطون به علما، اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے اس کے علم کا، یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وعنت الوجوہ للحی القیوم، اور چہرے اور لوگ رگڑ رہے ہوں گے اپنے چہروں کو سجدے میں پڑے ہوئے اس ہستی کے لیے جو الحی ہے القیوم ہے۔ یہ ہے وہ تیسرا مقام جس میں کہ الحی اور القیوم دو ہی اللہ کے اسماء جو ہیں یہ آئے ہیں قرآن میں یکجا ہو کر، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا سورہ آل عمران کے آغاز میں آئے ہیں اور آیت الکرسی میں آئے ہیں سورہ بقرہ میں، تو یہ الحی القیوم کے بارے میں یہ گمان ہے کہ یہ اسم اللہ الاعظم، اللہ کا عظیم ترین نام، کہ جس کے حوالے سے کوئی دعا کی جائے ضرور قبول ہوتی ہے، وہ یہ ہے۔ وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا، اور یقیناً ناکام اور خائب اور خاسر ہو گیا وہ جس نے کہ ظلم کا بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھایا ہوا ہوگا۔ وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو کوئی عمل کر کے لائے گا نیک اور وہ مومن ہوگا، فَلَا يَخَافَ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا، تو اسے کوئی اندیشہ نہیں ہوگا کہ اس کے ساتھ بے انصافی ہوگی یا اس کا کوئی غبن کر لیا جائے گا، اس کا کوئی اس کے جو اچھے اچھے اعمال ہیں کہیں پر وہ ہبط ہو جائیں گے یا غبن ہو جائیں گے۔ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے عربی قرآن بنا کر، وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ، اور اس میں ہم نے اپنے تمام وعدے اور وعید دھمکیاں بھی وہ سب کے سب جو ہیں پھیر پھیر کر سنائی ہیں، لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ،
شاید کہ وہ تقوی اختیار کریں، او یحدث لہم ذکرا، یا یہ کہ ان کے دل میں کوئی یاد پیدا ہو جائے، کوئی جو ہے ان کے اندر جذبہ جو ہے ایمان کا ابھر آئے. فتعال اللہ الملک الحق، تو بہت بلند و بالا ہے اللہ بادشاہ حقیقی. ولا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضى الیک وحیہ، چوتھی مرتبہ یہ اجلت کا لفظ آیا ہے، اور جلدی نہ کیجئے اس قرآن کے ساتھ اس سے پہلے کہ اس کی وحی کی تکمیل ہو جائے آپ پر، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو وقت بھی معین کیا ہوا ہے اسی حساب سے اس کا اترنا، یہ در حقیقت سب سے عمدہ ہے، مفید ہے، اور اسی میں حکمت ہے، اور اسی میں خیر ہے، اسی میں آپ کے لیے مصلحت ہے. آپ کا شوق اپنی جگہ ہے، لیکن آپ اس کے لیے جلدی نہ کیجئے. ولا تعجل بالقرآن من قبل یقضی الیک وحیہ وقل رب زدنی علما، اور یہ کہتے رہا کیجئے اے رب میرے علم میں اور اضافہ فرما، یعنی قرآن مجید جتنا اترا ہے اس کا فہم، اس کی اور گہرائی، اس کے اسرار و رموز، اس کے حوالے سے اللہ اور اضافہ کرتا رہے اور اضافہ کرتا رہے. جیسے جیسے قرآن نازل ہوگا اور آپ اس کے اندر مزید اس کے علم اور اس کے فہم اور اس کے جو بصیرت باطنی جو ہے اس کے لیے دعا کرتے رہیے. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ، اور ہم نے ایک عہد لیا تھا آدم سے بھی پہلے، یعنی وہی جو کہ اس درخت کے پاس نہ جانا، فَنَسِيَ، تو وہ بھول گیا. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، اور ہم نے نہیں دیکھی اس میں کچھ ہمت. یہ عزم کے دو ترجمے کیے گئے، دونوں صحیح ہیں، یعنی یہ کہ ایک ہے پختگی ارادے کی کہ وعدہ اس نے کیا لیکن اس وعدے کو نبھا نہیں سکا، ہم نے اس کے اندر عزیمت نہیں پائی، کمزوری پائی. خلق الانسان ضعیفا، ایک اور جگہ آپ دیکھیں گے انسان کی خلقت میں کچھ کمزوری کا پہلو موجود ہے، تو آدم کی طرف سے اس کمزوری کا اظہار ہو گیا. ایک ترجمہ اس کا یہ کیا گیا ہے کہ اس نے جان بوجھ کر نہیں کیا، یہ نسیہ، بھول گیا. ولم نجد لہو عزما، ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کے اندر ارادہ ایسا ہو کہ وہ اللہ کے حکم کو توڑنا چاہتا ہے. ایک ہوتا ہے بغاوت، جانتے بوجھتے شعور کے ساتھ انسان جانتے ہوئے کہ یہ کام جو ہے غلط ہے، اور اس وقت اس کو شعور بھی ہو، اس وقت اس کے مستحضر بھی ہو وہ بات، پھر بھی وہ کر رہا ہے، نہیں، نسی، وہ بھول گیا تھا. فنسیہ ولم نجد لہ عزما، ہم نے اس کے اندر سرکشی کا ارادہ نہیں دیکھا، بغاوت اس کے اندر نہیں پائی، بلکہ در حقیقت یہ نسیان تھا. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، یہ تو عظیم ترین دعا جس پر کہ ختم ہوئی ہے سورہ بقرہ، کہ نسیان اور خطا ان دونوں سے اللہ ہمیں ان پر ہمارا مواخذہ نہ کیجو، تو وہ نسیان تھا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، یہ پانچویں مرتبہ اب یہ قرآن مجید میں پھر وہ قصہ آدم و ابلیس ہے. یاد کرو جب کہ ہم نے کہا تھا فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو، تو ان سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا، ابا، اس نے انکار کیا. فَقُلْنَا يَا آدَمُ، ہم نے کہا اے آدم، ان ھذَا عَدُوٌّ لَّكَ وَلِزَوْجِكَ، یہ دشمن ہے تمہارا بھی اور تمہاری بیوی کا بھی. فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى، تو دیکھو یہ تمہیں نکلوا باہر نہ کرے اس جنت سے کہ تم پھر تکلیف میں اور مشقت میں پڑ جاؤ گے. اِنَّ لَكَ اللَّهَ تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَى، اس جنت میں تمہیں ہم نے جس حالت میں رکھا ہے نہ تمہیں کوئی بھوک ستاتی ہے نہ تمہیں کوئی عریانی ہوتی ہے. وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى، اور نہ تمہیں اس میں پیاس ستاتی ہے نہ تمہیں دھوپ کی کوئی تکلیف ہوتی ہے. فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ، تو شیطان نے وسوسہ اندازی کی حضرت آدم کے ذہن میں. قَالَ يَا آدَمُ، اور کہا هَلْ أَدُلُّكَ عَلَىٰ شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكٍ لَا يَبْلَىٰ، کیا میں بتاؤں تمہیں وہ درخت کون سا ہے کہ جس سے تمہیں دوام حاصل ہو جائے گا، ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. وہی پھر الفاظ یاد کر لیجئے، دی ڈیفائنٹ کرائی آف مینز ول ٹو سروائیو اینڈ کانکر دی اسٹارمز آف ٹائم، انسان چاہتا ہے کہ وقت کے طوفانوں کو فتح کر لے، اس سے بارہ تر رہے، اس کی ہستی کا تسلسل ہو، دوام ہو. تو ہمارے وہ جد امجد نے بھی اسی سے دھوکہ کھایا ہے کہ وہ کہا کہ شجرۃ الخلد، ہمیشہ رہنے والا درخت ہے، یہ اس کا پھل کھاؤ گے پھر تمہارے لیے فنا نہیں ہے. وَمُلْكٍ لَا يَبْلَىٰ، اور ایسی بادشاہی ملے گی جس پر کبھی بوسیدگی اور پرانا پنتاری نہیں ہوگا. فَأَكَلَا مِنْهُمَا، تو آدم اور حوا دونوں نے کھا لیا اس درخت میں سے. فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا، یہ مضمون سورہ اعراف میں آ چکا ہے، تو ان پر واضح ہو گئیں، ننگے ہو گئے ان کے جسم اور انہیں اپنی شرمگاہیں نظر آنے لگیں. وَتَفِقَا يَخْسِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ، اور پھر وہ لگے اپنے سطر کو چھپانے کے لیے جنت کے درختوں کو گانٹھ کر لباس بنانے میں. وَعَصَىٰ آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَىٰ، تو آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور وہ بہک گیا. ثم اجتباہ، پھر اللہ نے اسے پسند کر لیا، پھر نواز دیا. رَبَّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ،
اور اس کی توبہ قبول کی یا اس پر عنایت فرمائی و ہدا اور اسے ہدایت دی۔ قال اهبطا منها جميعا، اب کہا اللہ نے کہ اتر جاؤ اس سے تم سب کے سب، بعضکم لبعض عدو، تم سب ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے۔ فاما یاتینکم منی ہدن، تو جب بھی کوئی ہدایت میرے پاس سے تمہارے پاس آئے، فمن اتبع ہدایا، تو جو کوئی پیروی کرے گا میری ہدایت کی، فلا یضل ولا یشقا، تو وہ نہ وہ بہکے گا اور نہ ہی وہ مشقت میں پڑے گا اور ناکام ہوگا۔ ومن اعرض عن ذکری، اور جو میری یاد سے منہ پھیرے گا، اعراض کرے گا، فإن له معیشة ضنکا، تو اس کے لیے ہوگی اس دنیا کے اندر زندگی بڑی تنگی والی، زندگی کے اندر اطمینان نہیں ہوگا، راحت نہیں ہوگی، تنگی۔ کروڑوں بھی ہیں تو مزید کروڑوں کی طلب ہے، پیاس، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک مرض ایسا ہے جو آدمی پانی پیتا رہتا ہے پیاس ختم نہیں ہوتی، پیاس ہے جو کہ تو قائم ہے، کتنا چاہے پانی پی لے۔ تو یہ معیشت زن کن، جن لوگوں کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ پھر پوری زندگی کے اندر ان کے لیے اطمینان کا سانس نہیں ہے، چین کا کوئی وقت نہیں ہے۔ جو کوئی من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشرہ یوم القیامۃ اعمیٰ، اور قیامت کے دن جب ہم اسے اٹھائیں گے اور جمع کریں گے تو اندھا ہوگا۔ قال رب لم حشرتنی اعمیٰ، وہ کہے گا پروردگار تو نے مجھے کیوں یہ اٹھایا اور جمع کیا ہے یہاں اندھی حالت میں، وقد کنت بصیرا، میں دنیا میں تھا تو میں تو بصیر تھا، آنکھوں والا تھا، دیکھتا تھا۔ قال کذلک اتتک آیاتنا فنسیتھا، اللہ فرمائے گا کہ اسی طرح میری آیات تمہارے پاس آئیں، تم نے انہیں نظر انداز کیا، تم نے توجہ نہیں کی۔ وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى، تو آج تمہیں ہم نے نظر انداز کر دیا ہے۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ، اور اسی طریقے سے ہم بدلہ دیتے ہیں اس کو جو حد سے تجاوز کرتا ہے۔ وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اور جو نہیں ایمان لایا اپنے رب کی آیات پر، وَلَا عَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى، اور یقیناً جو عذاب ہے آخرت کا وہ بہت شدید بھی ہے، اشد ہے، اور ابقا ہے، ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ افلم یہد لہم کما اہلکنا قبلہم من القرون، تو کیا انہیں اس بات سے کوئی رہنمائی نہیں ملی کہ کتنی ہی قوموں کو ہم نے ہلاک کیا ان سے پہلے؟ یمشون فی مساکنہم، وہ بھی چلتے پھرتے تھے اپنے گھروں میں، اپنے محلات میں، اپنی آبادیوں میں، اپنی بستیوں میں۔ ان فی ذلک لآیات لأولی النہی، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو عقل رکھتے ہوں۔ ولولا کلمۃ سبقت من ربک لکان لزاما و اجل المسمہ، اور اگر نہ ہوتا کوئی ایک بات آپ کے رب کی طرف سے جو پہلے سے طے ہو چکی ہے، تو یہ کبھی کا ان کو چمٹ چکا ہوتا اور عذاب جو ہے ان پر آ چکا ہوتا۔ ولولا کلمۃ سبقت من ربک اجل المسمن لکان لزامن، یہ یوں ہے، ترکیب ہے اصل میں، لیکن یہ کہ جو ردم کے حوالے سے اس میں تقدیم و تاخیر کی گئی ہے۔ اگر نہ ہوتی ایک بات جو طے ہو چکی ہے آپ کے رب کی طرف سے ایک وقت معین تک کے لیے، تو کبھی کا ان کے اوپر وہ عذاب جو ہے وہ انہیں چمٹ چکا ہوتا۔ فاصبر علی ما یقولون، یہ آیات جو اب آ رہی ہیں ان کی بڑی مشابہت ہے سورہ ہجر کی آخری جو 15 آیات تھی ان کے ساتھ۔ فاصبر علی ما یقولون، تو اے نبی جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس پر آپ صبر کیجئے۔ وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس، اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کیجئے سورج کے طلوع ہونے سے قبل بھی، یہ نماز فجر کی ہو گئی۔ وقبل غروبها، اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے، یہ عصر کی نماز ہے۔ ومن آناء الليل فسبح، اور یہ کہ رات کے حصوں میں، کچھ گھڑیوں میں رات کے، اس میں بھی آپ اللہ کی تسبیح کیجئے، یہ مغرب اور عشاء ہو گئی۔ واطراف النہار، اور نہار کے دونوں سروں پر یا دونوں اطراف میں، یہ ہے سورج کے ڈھلنے کے ادھر ظہر ہے۔ اور ایک اور نماز بھی ہے جس کو صلاۃ الضحیٰ کہتے ہیں، جس کو چاشت کی نماز کہتے ہیں، لیکن وہ فرض نہیں ہے۔ جتنی یہ نصف النہار سے ڈھل کر یعنی شام کی طرف جتنی دور پہ ہے فاصلے پر ظہر، اتنی ہی نصف النہار سے قبل وہ چاشت کی نماز ہے، لیکن یہ کہ وہ فرض نہیں ہے۔ نمازیں اصل میں آٹھ ہیں، تین نمازوں کو فرض نہیں رکھا گیا، پانچ کو فرض کیا گیا، نمازیں آٹھ ہیں اور وہ بڑی ایونلی ڈسٹریبیوٹیڈ ہیں۔ یوں سمجھیے کہ ہر گھڑی میں تقریباً تین گھنٹے کے وقفے سے ایک نماز ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت یہ ہوئی کہ ان میں سے تین نمازوں کو اس نے اس طریقے سے نفلی کر دیا ہے تاکہ ایک وقفہ مل جائے طویل، ظہر یعنی فجر سے ظہر تک، کہ اس میں پھر کوئی بریک نہ ہو، اور جو لوگ اپنی معاش کی جد و جہد کے اندر لگے رہتے ہیں وہ اپنی معاش کی جد و جہد کو ان انٹرپٹیڈ جو ہے پرسو کر سکیں۔ لعلک ترضی، اگر تم یہ کرو گے تو تم خود راضی ہو جاؤ گے، اللہ تعالیٰ تمہیں راضی کر دے گا۔
वला तमुद्दन आयने का इलामा मताना भी अजवाज अमिन हम, जो कि तो यही अल्फाज सूरह हिजर में आए थे, और आपकी आगे आँखें आपकी निगाहें न उठें उन चीज़ों की तरफ जो हमने इन लोगों को दी हुई हैं दुनिया के मताअ में से साजो सामान उसकी चमक दमक। ए नबी आपकी निगाह भी उधर न उठे, मबादा किसी को गुमान हो कि मोहम्मद की निगाहों में भी इन्हीं चीज़ों की वक़्त है और कदर है। वला तमुद्दन आयने का इलामा मताना भी अजवाज अमिन हो, ज़हरतल हयात दुनिया, ये सब दुनिया की ज़िंदगी की चमक दमक है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। आप तो हकीकत के आशना हैं, आपको मालूम होना चाहिए कि ये सबने जैसा कि हम सूरह कहफ़ में पढ़ आए हैं, जानना मादर्द जीनत अल्लाह ले नबलो हम अयम आसन अमला, ये सारी चमक दमक हमने ज़मीन पर इसलिए बना दी है ताकि हम आजमाए लोगों को कौन है अच्छे अमल करने वाले। वला तमुद्दन आयने का इलामा मताना बिही अज़वाजम मिन्हुम ज़हरतल हयात दुनिया ले नफ्तिनहुम फी, और ये तो हमने उनको इसलिए दिया है कि उसको फितने में मुबतला करें, आजमाए उन्हें इसमें। वारिस्क रब्बे का खैरुन वाबका, और आपके रब का रिस्क जो अल्लाह ने आपको दिया है वो कहीं बेहतर है और बाकी रहने वाला है, और वो रिस्क कौन सा है? सूरह हिज्र से अब इसका मवाजना कीजिए। वलकद आतैना का सबा मिनल मसानी वल कुरान अल अज़ीम, ए नबी हमने आपको वो सात आयतें अता की हैं सूरह फातिहा की जो बार बार दोहराने की हैं, जो एक बंदा मोमिन के लिए गोया के वजीफा है। कितनी मरतबा जो है एक नमाजी कितनी मरतबा सूरह फातिहा पढ़ रहा है, तो हमने सबा मिनल मसानी वल कुरान अल अज़ीम आपको दिया है। ये जो रूहानी ग़िज़ा हमने आपको दी है ये कहीं ज़्यादा कीमती है, कहीं ज़्यादा उम्दा है, कहीं ज़्यादा बाकी रहने वाली है। वामुर अहलक बिस्सलात वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को भी हुक्म दीजिए नमाज का और ख़ुद भी उसके ऊपर जम जाइए, कायम रहिए। ला नसअलुक रिज़्क़ा, हम आपसे कोई रिज़्क़ नहीं मांग रहे, नहनु नरज़ुकुक, हम खुद आपको रिज़्क़ देते हैं। वल आक़िबत लित्तक़्वा, और आक़िबत जो है असल में बेहतर है उन्हीं के लिए कि जो परहेज़गारी की रविश इख्तियार करें। वक़ालू लौला यातीना बिआयतिम मिन रब्बिही, और वो कहते हैं उनके पास तो एक ही मुर्गी की एक ही टांग है कि वो कहते हैं क्यों नहीं इनके पास आई कोई निशानी कोई हिस्सी मौजज़ा इनके रब की तरफ से। अवलम तातहिम बैनतु मा फी सुहफिल उला, क्या इनके पास आ नहीं चुकी है वो रोशन निशानियाँ कि जो पिछली सहीफ़ों में थी, पिछले सहीफ़ों की तालीमात भी इस कुरान में आ गई, पिछली सहीफ़ों के अंदर जो पेशन गोइयाँ थीं उनका मिस्ताक बनकर ये कुरान आ गया, तो क्या ये निशानी उनके लिए काफ़ी नहीं है? सोहफ़े उला, इससे पहले जो सहीफ़े हमने भेजे थे उनके अंदर जो पेशन गोइयाँ थीं उनका मिस्ताक सामने आ गया, और ये कि उसकी जो वाज़ तालीमात थी वो फिर इस किताब में हमने उतार दी हैं, तो क्या इनकी हिदायत के लिए काफ़ी नहीं है? वलौ अन्ना अहलकनाहुम बिअज़ाबिन मिन क़ब्लिही, और अगर हमने इस कुरान को नाज़िल करने से पहले ही इन पर कोई अज़ाब भेज दिया होता, लक़ालू, तो ये लाजमन कहते रब्बना लौला अरसलता इलैना रसूला, परवरदिगार तूने हमारी तरफ रसूल क्यों नहीं भेजा? ये हम सूरह बनी इसराइल में पढ़ आए हैं, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअथ रसूला, हम नहीं वो अज़ाब हलाकत भेजते किसी कौम के ऊपर, कभी नहीं हमने भेजा जब तक कि पहले एक रसूल की बेइज़्ज़त न हो जाए और रसूल जो है हक को वाज़ेह तौर पर बयान न कर दे। हक का एहकाक और बातिल का इब्ताल, उसको कमा हक़ो जो है ये दोनों काम कर दे, फिर भी कौम अड़ी रहे कुफ्र पर शिर्क पर गुमराही पर, तो फिर वो मुस्तहिक होती है कि अज़ाब हलाकत हो, अज़ाब इस्तेसाल हो, नसिया मनसिया कर दी जाए। और अगर हमने इन पर भेज दिया होता अज़ाब, हलाक कर देते हम इनको अज़ाब के ज़रिए से इस किताब के नाजिल होने से कबल, लक़ालू, तो ये कहते रब्बना लौला अरसलता इलैना रसूलन, परवरदिगार तूने हमारी तरफ रसूल क्यों ना मबूस फरमाया? फन्ना तबिया आयातिका, तो हम तो तेरी आयात की पैरवी करते मिन कबल अन नज़िल्ला व नख्ज़ा, इससे पहले कि हमें यह रुसवाई और ये ज़िल्लत जो है उसका सामना होता। कुल कुल्लुल मुतरब्बिसून, कह दीजिए हर एक इंतज़ार में है, राह देख रहा है। फतरब्बसू, तो तुम भी इंतज़ार करो। फसत आलमून, तो अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा। मन असहाबु सिरात सवीये, कौन है वो कि जो सीधी राह पर चलने वाले हैं? वह मन तदा, कौन है वो कि जो हिदायत याफ्ता है? सूरतुल अंबिया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये तीसरी सूरत है इस सब ग्रुप की। इक्तरब लिन्नास हिसाबहुम वहुम फी गफलति मोरिदून, लोगों के लिए उनके हिसाब का वक्त करीब आ चुका है लेकिन वो अपनी गफलत की बिना पर एराज़ किए चले जा रहे हैं। माँ याती है मिन ज़िक्र मिन रब्बिहिम मुहदसिन इल्ला इस्तमाऊहु वहुम यलअबून, नहीं आती इनके पास कोई नसीहत कोई तस्कीर इनके रब की तरफ से, नई नसीहत नई सूरत हम नाजिल करते हैं नई आयतें भेजते हैं, इल्ला इस्तमाऊहु, मगर यह कि वो उसे सुनते तो हैं, वहुम यलअबून, लेकिन खेलते हुए सुनते हैं, लाउबालियाना अंदाज में सुनते हैं।
توجہ نہیں کرتے، غور نہیں کرتے، طبیعت جو ہے ان کی، چونکہ اس کے اندر وہ لاوبالیانہ پن ہے تو وہ کھیل کود سمجھ کر سنتے ہیں۔ لاہیت القلوبہم، ان کے دل جو ہے کھیل کے خوگر ہو چکے ہیں، انہوں نے زندگی کو بھی کھیل سمجھ لیا ہے۔ واسر النجوہ الذین ظلموا، اور یہ ظالم پھر جب یہ علیحدہ ہوتے ہیں تو خفیہ طور پر نجوہ کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ایک مشورہ کرتے ہیں، سرگوشی کرتے ہیں۔ ہل ھذا الا بشر مثلکم، کیا ہے یہ محمد سوائے اس کے تم جیسے ایک انسان ہے؟ یعنی یہ کہ اگر ان میں سے کسی کے دل پر کوئی اثر ہو گیا، انہیں محسوس ہوا ہمارا یہ ساتھی جو ہے، یہ تو اب معلوم ہوتا ہے کہ اس پر محمد کا داؤ چل گیا صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ اس نے کوئی بات کہہ دی کہ بھائی آج تو جو کلام میں نے سنا ہے واقعتاً وہ تو بڑے میرے دل کو جا کے لگا ہے، بات بڑی صحیح کہی ہے، جو محمد نے جو کلام آج سنایا ہے وہ تو بہت وزنی مجھے معلوم ہوتا ہے۔ تو اب ان کے کان کھڑے ہوتے تھے اور وہ پھر کہتے تھے علیحدہ جا کر، ہل ھذا الا بشر مثلکم، کہاں پاگل ہو رہے ہو، خام خواہ تم سنجیدگی سے لے رہے ہو اس محمد کی بات کو صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہے یہ محمد سوائے اس کے کہ تم جیسے ایک انسان ہے؟ افتاتون السحر وانتم تبصرون، تو کیا تم جادو میں پھنستے ہو خود جانتے بوجھتے ہوئے، دیکھ بھی رہے ہو تم کہ یہ صرف ایک جادو ہے اس کے سوا کچھ نہیں، اور اب تو اس جادو کا شکار بننا چاہتے ہو؟ قال ربی یعلم القول، اب یہ باتیں حضور تک بھی پہنچتی تھی، آپ کو جو صدمہ پہنچتا تھا کہ کوئی اللہ کا بندہ آمادہ ہوا تھا غور کرنے پر، کوئی ایک لمحہ اس پر آیا تھا شاید کہ وہ لمحہ جو ہے اس کے لیے ابدی ہو جاتا، اس کی زندگی کا رخ بدل جاتا، لیکن یہ کہ ان لوگوں نے پھر اس کو ورگلا کر جو ہے اور اسے پھر اپنی لائن کے اوپر لگا لیا ہے۔ قال ربی یعلم القول فی السماء والارض، کہا اس نے میرا رب جانتا ہے ہر بات کو جو آسمان میں ہے اور زمین میں، وہو السمیع العلیم، اور وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ بل قالوا اضغاث احلام، وہ یہ بھی کہتے تھے یہ ایسی پریشان خیالیاں سے ہیں جیسے خواب ہوتے ہیں، ایسے ہی محمد یہ باتیں کرتے ہیں۔ بل افتراء ہو، پھر یہ بھی کہتے تھے نہیں نہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ خوب جان بوجھ کر گھڑا ہے انہوں نے، یہ تو باقاعدہ جیسے شاعر شعر کہتا ہے بڑی محنت کرتا ہے، افتراء ہو، انہوں نے خود بیٹھ کر گھڑا ہے اس کو۔ بل ہوا شاعر، کبھی کہتے تھے نہیں نہیں ہیں شاعر ہیں یہ، شاعر کے اندر جو ایک صلاحیت ہوتی ہے وہ تو اللہ کی طرف سے خدا داد ہوتی ہے۔ فلیاتنا بآیت کما ارسل الاولون، تو اب اگر واقعتاً یہ رسول ہیں تو انہیں پھر کوئی نشانی لے کے آنی چاہیے، کوئی معجزہ دکھانا چاہیے جیسا کہ اس سے پہلے جو رسول بھیجے گئے وہ لاتے رہے۔ ما آمنت قبلہم من قرية اہلکناها، لیکن ان سے پہلے کون سی بستی تھی جو ایمان لائی ہو، جنہیں معجزہ دکھائے گئے کیا وہ ایمان لائے؟ نہیں ایمان لائی ان سے پہلے کوئی بستی جس کو کہ ہم نے ہلاک کیا، فہم یومنون، تو کیا یہ ایمان لے آئیں گے اگر انہیں معجزہ دکھا دیا جائے؟ وما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی الیہم، اور اے نبی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے نہیں بھیجا آپ سے پہلے مگر انسانوں کو، مردوں کو، نوحی الیہم، ان کی طرف بھی ہم وحی کرتے رہے۔ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، تو اے لوگو، اے قریش، اے مکے کے لوگو، اگر تمہیں معلوم نہیں ہے تو اہل الذکر سے پوچھ لو، تم پوچھ لو یہودیوں سے، نصرانیوں سے، آخر اس سے پہلے بھی اللہ کے رسول جو آتے تھے وہ انسان ہی تھے، وہ کھانا کھاتے تھے، ان کو بھی تمام جو زندگی کی ضروریات ہیں وہ انہیں بھی لاحق ہوتی تھیں، وہ بھی اسی طرح پیدا ہوتے تھے سوائے حضرت مسیح کے کہ وہ بن باپ کے پیدا ہوئے، ورنہ جیسے ماں باپ سے تم سب تمہاری ولادت ہوئی ایسے وہ بھی پیدا ہوتے تھے۔ ما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی الیہم فاسألوا اہل الذکر، پہلے خطاب پہلے حصے میں آیت کے حضور سے ہے لیکن پھر رخ مڑ گیا، اب وہ خطاب کن سے ہے؟ اصل میں وہ جو کہہ رہے تھے یہ تمہارے جیسا انسان ہے، کیوں اس کے پیچھے پڑ رہے ہو، کیوں اس کی بات مانتے ہو؟ تو پہلے بھی جو رسول آئے ہیں اگر تمہیں معلوم نہیں ہے تو جنہیں کتابیں دی گئی ہیں، جو ذکر جن کے پاس ہے پرانا، ان سے پوچھ لو، ان کنتم لا تعلمون۔ وما جعلناہم جسدا لا یاکلون الطعام، ہم نے ان رسولوں کے لیے بھی کوئی ایسا جسم نہیں بنایا تھا کہ انہیں کھانا کھانے کی ضرورت نہ ہوتی ہو۔ وما کانوا خالدین، نہیں وہ ایسے تھے کہ ہمیشہ رہنے والے، ان کو موت آئی ہے، ان کا انتقال ہوا ہے۔ ثم صدقناهم الوعد، لیکن ہم نے ان کے ساتھ اپنے وعدے کو سچا کر دیا تھا۔ فانجیناهم، انہیں ہم نے نجات دی، ہم نے نوح کو اور اس کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا، ہم نے ہود کو اور ان کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا اور نجات دی، ہم نے صالح اور ان کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا، ہم نے شعیب اور ان کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا، ہم نے لوط اور ان کی بیٹیوں کو بچایا، ہم نے موسیٰ اور بنی اسرائیل کو بچایا اور فرعون کو غرق کیا۔ فانجیناہم، ہم نے ان کو نجات دی، ومن نشاء، اور جس کو ہم نے چاہا، واہلکنا المسرفین، اور ہلاک کر دیا ہم نے ان کو کہ جو حد سے بڑھنے والے سے تجاوز کرنے والے تھے۔ لقد انزلنا الیکم کتابا، اے لوگوں دیکھو ہم نے تمہاری طرف ایک کتاب بھیج دی ہے، نازل کر دی ہے، فیہ ذکرکم، اس میں تمہارا ذکر ہے۔ ذکرکم کے دو ترجمے ہو سکتے ہیں، ذکر لکم، تمہارے حصے کا ذکر، تمہارے حصے کی نصیحت، تمہارے حصے کی تعلیم، تمہارے لیے جو ہے، اور ایک یہ کہ تمہارا اپنا ذکر بھی موجود ہے۔ یہ جو دوسرا مفہوم ہے یہ ایک حدیث کی روشنی میں واضح ہوتا ہے،
ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ حضور نے فرمایا انہا ستکون فتنتن، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا. تو حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، میں نے پوچھا مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول اس سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا، بچنے کی سبیل کون سی ہوگی؟ تو آپ نے جواباً ارشاد فرمایا کتاب اللہ فیہ خبر و ما قبلکم و نبا و ما بعدکم و حکم ما بینکم، اس اللہ کی کتاب جو ہے وہی تمہیں فتنوں سے بچا سکے گی، اس میں تم سے پہلوں کی خبریں بھی ہیں اور تمہارے بعد جو آنے والے ہیں ان کی بھی خبریں موجود ہیں، اور جو کچھ اختلافات تمہارے مابین ہوں گے ان سب کا حل موجود ہے. تو اس معنی میں ذکر جو ہے ہمیں بھی قرآن مجید میں جب ہم چاہیں گے جو بھی ہماری سچویشنز ہوتی ہیں کہ جو ہمیں جن کا سابقہ ہوتا ہے فیس کرنی ہوتی ہیں، تو اکثر و بیشتر میرا تجربہ تو یہ ہے مجھے کہیں نہ کہیں قرآن مجید کے اندر معلوم ہوتا ہے کہ اسی طرح کی کوئی سچویشن تھی جس کے حوالے سے ہمیں رہنمائی مل سکتی ہے آج کے حالات میں. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.